शोहर का जनाजा रखा था, लेकिन मुझे कोई अफसोस ना था, बल्कि मैं दिल ही दिल में खुश थी, क्योंकि मैं यही तो चाहती थी कि किसी तरह मेरा शोहर मेरी जिंदगी से निकल जाए और मैं इस शख्स से शादी कर लूं, जिसके इश्क में मैं गिरफ्तार थी। शोहर के मरने के बाद मैंने इद्दत भी पूरी ना की और अपने महबूब के साथ शादी कर ली। लेकिन शादी की रात ही मेरे होश उड़ गए, जब मुझे पता चला कि मुझसे कितनी बड़ी गलती हो गई है, क्योंकि मेरे दूसरे शोहर ने तो नशा करके पहली रात ही मेरे शोहर का जनाजा मेरे सामने रखा हुआ था। सफेद कफन में लिपटा मेरा शोहर इंतहाई खूबसूरत नेक नजर आ रहा था। इसके चेहरे पर धीमी सी मुस्कुराहट थी और घनी घनी पलकें इसकी खूबसूरती को चार चांद लगा रही थी। ऐसा लगता था जैसे किसी ने सफेद चादर में कोई फरिश्ता लपेट दिया हो। इर्द गिर्द बैठी औरतें धीमे धीमे आपस में सरगोशियां कर रही थीं। बड़ा ही नेक था खालिद, कभी किसी का दिल ना दुखाया। इतना अच्छा इंसान तो मैंने पूरी जिंदगी ना देखा था। अपनी बीवी को भी इसने कैसे सर आंखों पर बैठा रखा था। हर कोई शैला की खुश नसीबी पर हैरान हो जाया करता था। लेकिन देखो, बेचारी को कैसी नजर लग गई। जुबानी में ही बेवा हो गई। शोहर ने साथ छोड़ दिया। अब जिंदगी कैसे कटेगी इस बेचारी की। आगे पीछे भी कोई नहीं। कितनी मोहब्बत से खालिद इसे रुखसत करके लाया था। अपने माँ बाप से तक झगड़ा किया खालिद ने इससे शादी करने के लिए। औरतें एक दूसरे को आहिस्ता आहिस्ता खालिद और शहला के किस्से सुना रही थीं और मैं खामोशी से बस इन औरतों की बातें सुन रही थी। मेरी नजर बस अपने शोहर पर टिकी हुई थी। आंखों में एक आंसू भी ना आया। बराबर से ही किसी की आवाज उभरी, देखो तो कैसे सदमे में है। आंखों से आंसू भी नहीं टपक रहे। मुझे तो लगता है बेचारी को सकता हो गया है। किसी दूसरी औरत ने कहा, सकता ना होगा तो क्या होगा, इस उम्र में बेवा होना कोई मामूली गम थोड़ी है। फिर किसी ने धीरे से मेरे कंधे पर हाथ रखा। सब्र करो शहला, अल्लाह की यही रजा थी। और मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा उठी। ये अल्लाह की रजा थी और मैं भी इसमें राजी थी, क्योंकि मैं कौन सा चाहती थी कि मेरा शोहर जिंदा रहे। इसकी मैयत देखकर जितनी खुशी मुझे हो रही थी, शायद मैं लफ्जों में बयान नहीं कर सकती थी। कितने अरसे मैं दिन रात दिल ही दिल में ये दुआ मांगा करती थी कि किसी तरह खालिद जैसा कांटा मेरी जिंदगी से निकल जाए। इसकी अच्छाई, इसकी नेकी मुझे एक आंख ना भाती। मेरा दिल इसकी तरफ से बहुत ही ज्यादा उचाक हो चुका था। मेरा बस चलता तो मैं अपने हाथों से इस नेक इंसान का गला घोंट देती, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत ना थी। मगर खुदा ने मेरी दुआएं सुन ली। मेरी हर दुआ रंग ले आई और खालिद एक हादसे में इस दुनिया से चला गया। इसके चेहरे की मासूम मुस्कुराहट इसकी पाकीज़गी की गवाही दे रही थी, लेकिन मुझे तो इसके मासूम चेहरे से नफरत थी। हर किसी के काम आना, हर किसी की मदद करना, अपनी सारी कमाई को गरीबों पर लुटा देना खालिद की खास बात थी। और यही खास बात मुझे इससे नफरत करने पर मजबूर कर देती थी। कई बार मैंने खालिद को रोकना चाहा कि इस तरह दोनों हाथों से ना लुटाया करें, लेकिन वो मानता ही कहाँ था। कहता था, कौन सा अपने पैसे लुटा रहा हूँ, ये तो खुदा की तरफ से मेरे पास अमानत है। और फिर मैंने कभी तुम्हारे खर्चों में कोई कमी तो नहीं की। ये सच था कि खालिद ने कभी मेरे खर्चों में कमी नहीं की थी, लेकिन जिस तरह की अय्याशी मैं चाहती थी, वो खालिद के साथ मुमकिन भी नहीं थी। खालिद सारा एक्स्ट्रा पैसा गरीबों पर खर्च करने के बाद सुकून की नींद सोता था और मेरी नींदें उड़ जाया करती थीं। मुझे बड़ी गाड़ी चाहिए थी, डायमंड का सेट चाहिए था, मुझे हर वो चीज़ चाहिए थी जो अमीरों के पास होती है। लेकिन खालिद मुझे वो सब कुछ ना दे सका। वो कहता था, मैं तुम्हें दो वक्त की रोटी और सुकून की जिंदगी दे रहा हूँ और यही मेरा फर्ज है। मैं तो चाहती थी कि खालिद किसी भी तरह मेरी जिंदगी से निकल जाए, और आज वो खामोशी से हमेशा के लिए चला गया। इसकी मैयत पर बैठी मैं खुशी मना रही थी, लेकिन मैंने अपने चेहरे से इस बात का इजहार ना किया। मेरे चेहरे पर संजीदगी तारी थी। आंखों में एक भी आंसू चाहकर भी मैं ना ला सकी। मेरी सास जो दूसरी तरफ से बैठी थी, मेरी तरफ देखकर कहने लगी, ये औरत खा गई है मेरे बेटे को। ये सारी बर्बादी इसी औरत की वजह से हुई है। मेरा जवां जहां बेटा जवानी में ही चला गया। इस औरत ने इसकी सारी नेकियों को हमेशा बर्बाद ही किया है। वहां मौजूद औरतें मेरी सास को चुप करवाने की कोशिश कर रही थीं कि ऐसी बातें ना करो, तुम्हारी बहू बेवा हुई है, इसके गम का अंदाजा करो। तुम्हारा बेटा था तो इसका शोहर भी तो था।
خالد کی خالہ نے اپنی بہن کو ہی سمجھایا، لیکن وہ منہ بھر بھر کے مجھے بدوائیں دے رہی تھیں، اور ایک ماں کی بدوائیں لیتے وقت مجھے یہ احساس نہ ہو سکا کہ ماں کی بدوائیں دعاؤں کی طرح عرش کو ہلانے کی طاقت رکھتی ہیں۔ اور میری زندگی میں بہت جلد میرے کیے کا نتیجہ سامنے آنے والا تھا۔ خالد کا جنازہ اٹھا تو پورا گھر سسکیوں سے گونجنے لگا، لیکن میں سکون کے عالم میں کونے میں بیٹھی رہی۔ کوئی مجھے کہتا آنسو بہا لو، کوئی کہتا کہ رو لو، کوئی کہتا کہ آخری دیدار کر لو، لیکن میں نے بس دیوار سے ٹیک لگائی اور اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ دل میں ایک سکون کا سانس بھرا، اور میں نے اپنے آپ کو دلاسا دلایا کہ کچھ دن کا ڈرامہ اور پھر اس کے بعد میں ان سب مصیبتوں سے آزاد ہو جاؤں گی۔ اس گھر میں میرا دم گھٹتا تھا، اور اب مجھے آزادی ملنے والی تھی۔ میرا بس چلتا تو میں خوشی میں بھنگڑے ڈالنے لگتی، لیکن میں نے لوگوں کا لحاظ رکھا۔ پھر ایک ایک کر کے سارے مہمان چلے گئے، گھر خالی ہو گیا۔ میں اپنے کمرے میں گئی تو میں نے دروازے کو اندر سے کنڈی لگا لی۔ اس کے بعد میں نے جس انداز میں خوشی منائی تھی، یہ صرف میں اور میرا رب جانتا تھا۔ میں نے اتنا پرسکون خود کو آج تک محسوس نہ کیا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے میرا شوہر نہیں مرا، بلکہ میں آزاد ہو گئی۔ میں نے فوراً فون پر ایک نمبر ڈائل کیا اور اپنے کان سے لگا لیا۔ تھوڑی دیر بعد کال رسیو ہو گئی۔ مبارک ہو شیلا، بنا کچھ کہیے تمہارے راستے کا کانٹا ہٹ گیا۔ قبر میں اتار کر مٹی ڈالتی ہے، کچھ ہی دیر بعد تمہارے گھر آؤں گا، تعزیت کے بہانے تم سے ملاقات ہو جائے گی۔ جلال کی بات سن کر میں زور سے ہنسی۔ ہاں کیوں نہیں، میں انتظار کر رہی ہوں۔ اسی دن کے لیے تو میں نے کب سے دعائیں مانگی تھیں۔ اور پھر میں بستر پر سکون سے لیٹے مستقبل کے سہانے خواب سجانے لگی۔ جب سے میں جلال سے ملی تھی، تب سے تو مجھے خالد سے اور بھی نفرت ہو گئی تھی۔ جلال میرے شوہر خالد کا بزنس پارٹنر تھا۔ پہلی بار ہماری ملاقات ایک دعوت میں ہوئی۔ وہ دعوت مجھے آج بھی یاد تھی۔ میں نے سرخ رنگ کی ساڑی پہنی تھی، خالد کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے میں اس دعوت میں داخل ہوئی، اور ریسیپشن پر کھڑا جلال ہمیں دیکھتے ہی ہماری طرف چلا آیا تھا۔ اسے دیکھ کر میں پلکیں جھپکنا بھول گئی۔ 6 فٹ 4 انچ کا ایک خوبصورت جوان مرد تھا، جو کسی بھی عورت کے دل کو پوری طرح دھڑکا سکتا تھا۔ پھر اس نے میری طرف ہاتھ بڑھایا تو میں ایک دم ہی گھبرا گئی۔ میں نے خالد کو دیکھا تو اس نے بھی اس بات کو کچھ عجیب انداز سے محسوس کیا، مگر میں نے فوراً جلال کا ہاتھ تھاما اور مسکراتے ہوئے اس سے سلام دعا کی۔ پھر ساری تقریب میں جلال ہمارے ارد گرد ہی منڈلاتا رہا۔ کئی بار اس نے میری خوبصورتی کی تعریف کی تھی، اور خالد سے کہا تھا کہ وہ بہت خوش نصیب ہے جسے مجھ جیسی بیوی ملی ہے۔ یہ سن کر تو میں اور بھی زیادہ خوش ہو گئی۔ دھیرے دھیرے وہ میرے حسن کی تعریف کرتا جا رہا تھا، اور میرا دل خود بخود اس کی طرف مائل ہو رہا تھا۔ تقریب کے اختتام پر جب ہم واپس اپنی گاڑی میں بیٹھے تو میں یہ کہے بغیر نہ رہ سکی کہ خالد، آپ کا دوست جلال تو بہت ہی اچھا ہے، آپ اس کے ساتھ مزید بزنس کو بڑھاتے کیوں نہیں ہیں؟ میری بات سن کر خالد نے ایک نظر میری طرف ڈالی اور کہنے لگا کہ جب میں نے کاروبار شروع کیا تھا، اس وقت میں جلال کو زیادہ نہیں جانتا تھا، اسی لیے میں نے زیادہ بڑا کاروبار نہیں کیا۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مجھے اندازہ ہوا کہ جلال ایک اچھا کاروباری آدمی نہیں ہے، اسی لیے میں نے مزید کاروبار کو نہیں بڑھایا۔ میں اس سے زیادہ ملنا جلنا بھی پسند نہیں کرتا۔ خالد نے سرسری طور پر یہ بات کہی تھی، لیکن میں حیران رہ گئی۔ مجھے تو جلال میں کوئی بھرائی نظر نہیں آئی تھی، اور یہی بات میں نے خالد سے بھی کہہ دی کہ جلال میں ایسی کون سی بھرائی ہے۔ خالد نے ایک نظر مجھ پر ڈالی اور گاڑی چلاتے ہوئے کہنے لگا، بس اس کی کچھ فطرت ٹھیک نہیں ہے۔ اب دیکھو نا، کس طرح تمہاری طرف آگے ہاتھ کر دیا تھا، جبکہ اچھی طرح جانتا ہے کہ ہم کس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اسے ان سب باتوں کا بالکل احساس نہیں ہوتا۔ خالد کی بات سن کر مجھے بڑا غصہ آیا۔ ایسی دقیانوسی سوچ نہ جانے کب سے خالد کے اندر سما گئی تھی، یا پھر میں ہی اندھی تھی جسے خالد کی سوچ کا علم نہ ہو سکا، اور اس کی محبت میں گرفتار ہو کر میں نے اس سے شادی کر لی۔ شادی سے پہلے میں نے صرف خالد کا بڑا گھر، اس کی گاڑی دیکھی تھی، اس کی محبت بھری باتوں کو قبول کر لیا، لیکن شادی کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ خالد ویسا انسان نہیں جیسا میں چاہتی تھی۔ مجھے پانی کی طرح پیسہ بہانے کا شوق تھا، مجھے ہر چیز عالی شان چاہیے تھی۔ میں چاہتی تھی کہ خالد مجھے لے کر دنیا جہاں کی سیر کرے۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ کوئی ظالم شوہر تھا یا مجھ پر پابندیاں لگاتا تھا، لیکن وہ جو کچھ بھی کماتا وہ بیوہ عورتوں اور یتیم بچوں کے پیچھے خرچ کر دیتا۔
मेरी ज़रूरियात से इसने कभी अपना हाथ ना रोका, लेकिन जो आसाइशें मैं चाहती थी, वो इन आसाइशों को मेरे और अपने लिए पसंद नहीं करता था। इसे सादगी की ज़िंदगी पसंद थी और यही बात मुझे ना सिर्फ हैरान करती, बल्कि मुझे अपनी किस्मत पर गुस्सा भी आता कि इतने अमीर इंसान से शादी करने के बावजूद भी मैं बहुत सी चीज़ों के लिए सिर्फ सोच कर रह जाती हूँ। फिर धीरे-धीरे मेरी और जलाल की मुलाकातें बढ़ने लगीं। जलाल अक्सर ही खालिद की गैर मौजूदगी में किसी न किसी बहाने से हमारे घर चला आता और मेरी तारीफ किए बिना ना रहता। कई बार तो इसने मुझसे ये भी पूछा था कि शैला, आपने खालिद से शादी कैसे कर ली? खालिद जैसे इंसान के साथ भला कोई लड़की कैसे रह सकती है? ऐसा लगता था जैसे किसी और ही सियारे की मखलूक हो। मुझे तो लगता है दुनिया दिखावे को नेक बनता है। जलाल की बात सुनकर मैं भी सोच में पड़ गई। वाकई ही आज के दौर में इतना नेक इंसान भला कैसे कोई हो सकता है? मुझे भी यही लगने लगा था कि वो दुनिया दिखाने के लिए ये नेकियों का काम करता है। खालिद की माँ से भी मेरी एक ना बनती थी, क्योंकि खालिद ने मुझसे अपनी पसंद से शादी की थी। इसकी माँ इस शादी पर खुश ना थी। अगर मैं ज्यादा खर्चा अपने मेकअप पर करती, तो मेरी सास को बहुत बुरा लग जाता। वो भी अपने बेटे की तरह ही नेकी का लबादा ओढ़े हुए थी। कम अज कम मुझे तो ऐसा ही लगता था कि वो दोनों माँ बेटे झूठ मूठ के नेक और हमदर्द बनते हैं। 6 महीने गुजरे तो मेरा दिल जलाल की तरफ पूरी तरह माइल हो गया। कभी कभी तो वो रातों को मुझे फोन करता और मैं खालिद से चोरी चुपके इसका फोन उठाकर इससे मोहब्बत भरी बातें करने लगती। मेरी बहुत सी ख्वाहिशात ऐसी थीं जो जलाल ने पूरी की थीं। वो मुझे दूसरे मुल्कों के महंगे तरीन मेकअप ला कर दिया करता था और मेरे दिल की मुराद पूरी हो जाती। अलबत्ता मैं इन सब चीज़ों को खालिद से छुपा कर रखती थी। मैं नहीं चाहती थी कि खालिद की नज़र इन पर पड़े। फिर धीरे धीरे मुझे यूं लगने लगा जैसे मेरी जिंदगी खालिद के साथ बर्बाद हो रही है। मेरी जवानी गुजरती जा रही थी और खालिद के साथ मुझे वो खुशी हासिल ना हो रही थी जिसकी मैं तमन्ना रखती थी। यूं ही लगता था जैसे जलाल वो इंसान है जो मेरी हर ख्वाहिश पूरी कर सकता है, जो बिल्कुल मेरे जैसा है, जिसे मेरी तरह खर्चा करना भी पसंद है। इसीलिए मैंने जलाल के साथ अपने रवाबित को और ज्यादा बढ़ा लिया। मेरा दिल चाहता था कि किसी तरह बस खालिद मुझे छोड़ दे और इसीलिए मैंने खालिद के साथ बुरा सलूक करने लगी। इसकी कोई बात ना मानती, इससे हर वक्त झगड़ती, हर बात में से नीचा दिखाती। वो जब भी किसी की मदद करने लगता तो मैं हाथ पकड़कर इसे रोकने की कोशिश करती, लेकिन खालिद मुझे यही समझाता कि ये छोटी छोटी नेकियां हमारी जिंदगी को आसान बनाती हैं और हमें बड़ी बड़ी परेशानियों से बचाती हैं। और मैं गुस्से में खालिद से कहती कि बस अब ये ढोंग ड्रामा बंद करो। हमारी शादी को इतना अरसा हो गया है, अब तो मुझे भी समझ आ गई है कि तुम ये सब कुछ सिर्फ दुनिया दिखावे के लिए करते हो। तुम्हारी इसमें अपनी कोई खुशी नहीं। मेरी बात सुनकर खालिद अक्सर नाराज होकर मुझे देखता। कभी कभी तो इसका चेहरा उतर सा जाता, लेकिन मुझे अब इसके जज्बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था। वो गुस्सा हो या गमगीन, मुझे कोई लेना देना नहीं था। मैं तो चाहती थी कि बस वो मुझे आज़ाद कर दे, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं आई कि मैं इससे तलाक मांग लेती। मुझे अक्सर खौफ सताता था कि अगर मैंने इससे तलाक ले ली तो मैं कहाँ जाऊंगी, क्योंकि जलाल ने मुझसे अब तक शादी की कोई बात ना की थी। और फिर एक दिन अचानक ही खालिद का एक्सीडेंट हो गया। वो इतनी खामोशी से इस दुनिया से गया कि किसी को पता ना चला, लेकिन इसके जनाजे ने दुनिया को बता दिया कि वो किस कदर नेक इंसान था। इतने लोगों ने शिरकत की कि शायद गिनती भी नहीं की जा सकती थी। कितनी औरतें मेरे पास आकर बैठकर रोई थीं कि खालिद इनके घर को चलाता था। कितने ही यतीम बच्चे खालिद के लिए कपारा पड़ रहे थे, लेकिन एक मैं थी जिसका दिल सुकून और खुशी से भरा हुआ था। और फिर जब जलाल ने बताया कि खालिद की तदफीन हो चुकी है और वो मुझसे मिलने आ रहा है, तो मैंने उठकर जल्दी से अच्छा सा लिबास पहना और गहरी सी लिपस्टिक लगा ली। रात के 11 बजे के करीब जलाल मुझसे मिलने के लिए आया। इस वक्त तक सभी मेहमान चले गए थे। मैं अपने कमरे से निकली क्योंकि जलाल ड्राइंग रूम में बैठा हुआ था, लेकिन जैसे कि मैंने ड्राइंग रूम में कदम रखा तो मेरी सास जो ड्राइंग रूम में जलाल के साथ बैठी थी मुझे देखकर हक्का बक्का रह गई। फिर गुस्से में कहने लगी, बहू कुछ शर्मो हया होती है। शाम को ही तुम्हारे शोहर का जनाजा उठा है और तुम्हारी तैयारी देखो।
کیا تمہیں یہ بات نہیں معلوم کہ شوہر کے مرنے پر بیوی کو عدت کرنی ہوتی ہے؟ جلال نامحرم ہے، جاؤ اپنے کمرے میں اور یہ لباس تبدیل کرو، اور اب جب تک تمہاری عدت ختم نہ ہو میں تمہیں اس لپسٹک وغیرہ میں نہ دیکھوں۔ تمہیں تو کوئی طور طریقہ ہی نہیں آتا۔ ساس کی باتوں نے میرے اندر آگ لگا دی۔ میں نے جلال کی طرف دیکھا تو وہ بیچارہ بھی خاموشی سے ہی مجھے دیکھ رہا تھا۔ میری ساس کے آگے وہ بھی کچھ نہ کہہ سکا۔ میں پاؤں پٹکتی اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ جلال کچھ دیر بعد واپس چلا گیا۔ پھر اس نے فون کر کے مجھے کہا کہ تمہاری ساس کے ہوتے ہمارا ملنا ممکن نہیں۔ میں بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ خالد سے آزادی ملی تھی تو ساس کے نام کی زنجیر میرے پیروں میں جکڑی گئی تھی، لیکن میں کیا کرتی؟ میرا کوئی نکاح نہیں تھا، مجھے اپنی ساس کا ہی سہارا تھا، اس لیے ان کی بات سننا میری مجبوری تھی۔ اور پھر جلال نے بہت آہستگی سے ایسی بات کہی کہ میں ایک دم ہی چونک گئی۔ کہنے لگا کہ تم وہ گھر چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ اب تو تمہارا شوہر بھی نہیں ہے، تم سے کون سوال جواب کرے گا؟ میں نے کہا جلال میں یہ گھر چھوڑ کر کہاں جاؤں گی؟ کہنے لگا میرے پاس آ جاؤ، یہ عدت وغیرہ کو چھوڑو، میں تمہیں اپنا لوں گا۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ یہ پابندیاں تو مجھ سے بھی برداشت نہیں ہوتی تھی، اسی لیے میں نے اس کی بات مان لی۔ 2-4 دن تو خاموشی سے گزارے، اور پھر اس کے بعد اپنا سامان سمیٹا اور خاموشی سے ایک رات اس گھر کو چھوڑ کر نکل گئی۔ جلال کی گاڑی نے مجھے گلی کے کونے سے پک کیا تھا، اور پھر وہ مجھے پک کر کے اپنے ایک چھوٹے سے فلیٹ میں لے آیا تھا۔ کہنے لگا کہ گھر والوں کو تمہارے بارے میں ابھی کچھ نہیں پتا، اسی لیے میں اپنے گھر ابھی نہیں لے جا سکتا، البتہ ہم یہاں ساتھ رہ سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ میرے نزدیک آنے لگا۔ میں گھبرا کر پیچھے ہوئی اور کہا کہ جلال تم نے کہا تھا کہ تم مجھ سے شادی کرو گے۔ وہ کہنے لگا ہاں شادی بھی کر لیں گے، لیکن پہلے تھوڑی محبت تو ہو جائے۔ جلال کی بات سن کر میں گھبرا گئی اور کہا کہ میں جلال شادی پہلے کروں گی۔ وہ ہنسا اور کہنے لگا پھر میں صبح ہی کسی قاضی اور گواہوں کو لے کر آتا ہوں اور ہم شادی کر لیتے ہیں۔ اس رات وہ مجھے اسی فلیٹ میں چھوڑ کر چلا گیا، اور پھر اگلی شام واپس آیا۔ اس کے ساتھ قاضی اور گواہ بھی تھے۔ بغیر عدت پوری کیے ہی میں نے جلال کے ساتھ نکاح کر لیا۔ میں بڑی خوش تھی کیونکہ مجھے میری منزل مل گئی تھی۔ جلال نے کہا کہ وہ جلد ہی اپنے گھر والوں کو بھی سب کچھ بتا دے گا اور پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ جلال نے مجھے مستقبل کے حسین خواب دکھائے تھے کہ وہ مجھے 7 سمندر پار کی سیر کروائے گا، خوب عیاشی کروائے گا، مجھے بڑا سا بنگلہ گفٹ کرے گا، میرے پاس خوب ساری گاڑیاں اور نوکر چاکر ہوں گے، اور میں بس انہی سہانے خوابوں میں جھولا جھول رہی تھی کہ یہ سب چیزیں مجھے خالد کے گھر پر بھی میسر تھیں، لیکن میں ہر چیز بہت زیادہ چاہتی تھی۔ میرے اندر کی ہوس اور لالچ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی تھی۔ یہی لالچ تو تھی جو میں نے خالد سے شادی کی۔ پھر جلال کے ساتھ میرا نکاح ہوا۔ قاضی اور گواہ چلے گئے تو جلال میرے قریب آ گیا۔ کچھ دیر مجھ سے باتیں کرنے کے بعد جب وہ میرے اور نزدیک آیا تو اس کا فون بجنے لگا۔ کہنے لگا کچھ کاروبار کا ضروری کام ہے، میں باہر جا رہا ہوں، واپس آتا ہوں تو تم سے بات کرتا ہوں۔ وہ ہنستا مسکراتا باہر چلا گیا، لیکن پھر جب وہ رات کو واپس لوٹا تو اس کی حالت دیکھ کر میں کچھ چونک گئی۔ اس کی چال بگڑی ہوئی تھی۔ مجھے ایک لمحے میں ہی سمجھ آ گیا کہ وہ اپنی ہوشوں میں نہیں۔ پھر جب وہ میرے قریب آ کر بیٹھا تو اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی تھی۔ میں نے گھبرا کر پوچھا جلال تم نے شراب پی ہے؟ وہ زور سے ہنسا اور کہنے لگا ہاں میں تو اکثر ہی شراب پیتا ہوں، اور کبھی کبھی آئس کا نشہ بھی کرتا ہوں۔ اس کی بات سن کر میرے ہوش اڑے۔ مجھے شرابی لوگوں سے بہت خوف آتا تھا۔ خالد نے تو کبھی سگریٹ تک کو ہاتھ نہ لگایا، نہ وہ پان چھالیاں کھاتا تھا، اسی لیے میں ڈر کر پیچھے ہٹی۔ مگر جلال جو اپنے آپ میں نہیں تھا، اس نے میرے بالوں کو مٹھی میں دبوچ کر مجھے اپنے قریب کیا اور کہنے لگا کہاں بھاگ رہی ہو؟ نکاح کیا ہے تم نے مجھ سے، میں اب اپنا حق وصول کروں گا۔ اور یہ کہہ کر اس نے مجھے بستر پر دھکا دے کر گرایا۔ میں نے جلال سے کہا ہوش میں آؤ، کیا کر رہے ہو؟ لیکن وہ اپنے ہوش میں کیسے آتا؟ اس نے تو نہ جانے کتنی پی رکھی تھی۔ وہ ظلم و زیادتی پر اتر آیا تھا۔ اس نے نہ صرف میرے ساتھ اپنی خواہش پوری کی بلکہ مار پیٹ بھی کی تھی، اور جب میری حالت بہت زیادہ خراب ہوئی تو اس نے کچھ کاغذات میرے آگے لا کر رکھ دیے اور کہنے لگا ان پر دستخط کرو۔ میں نے ان کاغذات کو اٹھا کر دیکھا تو وہ کاروبار کے کاغذات تھے۔ خالد کے کاروبار میں جو بھی شیئر تھا
وہ سب کچھ اس کے مرنے کے بعد میرے حصے میں آیا تھا، اور اب جلال ان کاغذات پر دستخط کروا کر وہ سب کچھ اپنے نام کروانا چاہتا تھا۔ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ خالد کی وصیت کے مطابق اس کے کاروبار کا حصہ مجھے ملنے والا تھا، لیکن جلال یہ بات اچھی طرح سے جانتا تھا۔ وہ کہنے لگا، دستخط کرو اور سارا کاروبار میرے نام کرو۔ میں نے ایک نظر جلال پر ڈالی، اور نہ جانے کیوں میرے دل نے دہائی دی کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اسی لیے میں نے انکار کیا اور کہا، میں ہرگز بھی خالد کا کاروبار تمہارے حوالے نہیں کروں گی۔ یہ کاروبار میرے حصے میں آیا ہے کہ میں اس سے اپنی زندگی کی ہر خواہش کو پورا کروں گی۔ میری بات سن کر جلال نے میرے منہ پر اتنی زور سے تماچا مارا کہ میرے ہونٹ سے خون بہنے لگا۔ وہ حقارت سے کہنے لگا کہ تجھے کیا لگتا ہے میں نے تجھے بیوی بنانے کے لیے تجھ سے شادی کی ہے؟ تجھ جیسی عورت سے بھلا کون شادی کرتا ہے؟ اتنے نیک اور اتنے اچھے شوہر سے تو وفا نہ کر سکی تو مجھ سے کیسے وفادار ہوگی؟ میں نے تو تجھے جان بوجھ کر اپنی جال میں پھنسایا تھا، کیونکہ مجھے تیرے شوہر کے حصے کا بھی کاروبار چاہیے تھا، اور تیرا شوہر کسی حادثے میں نہیں مرا۔ میں نے جان بوجھ کے اس کو مروایا۔ مجھے لگا تھا کہ ایسا کرنے کے بعد مجھے آسانی سے جائیداد مل جائے گی، لیکن اس کے مرنے کے فوراً بعد ہی وکیل نے بتایا کہ اس نے تو وصیت میں سب کچھ تمہارے نام کیا تھا، اسی لیے میں نے تمہیں یہاں بلایا اور تم سے شادی کی۔ اب تم ان کاغذات پر دستخط کرو اور سب کچھ میرے حوالے کرو۔ میں نے انکار میں سر ہلایا تو اس نے اپنا موبائل فون کھولا اور ایک ویڈیو مجھے دکھائی، جسے دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ کچھ دیر پہلے والے مناظر اس موبائل فون کی زینت بن چکے تھے۔ نہ جانے کہاں اس نے اپنا کیمرہ چھپایا تھا کہ مجھے پتہ نہ چل سکا۔ جو زیادتی اس نے میرے ساتھ کی تھی وہ سب اس کے فون میں محفوظ ہو چکی تھی۔ وہ کہنے لگا، سوچو کہ اگر زمانہ تمہاری رسوائی کا یہ منظر دیکھے گا تو تمہارا کیا بنے گا؟ کوئی تم پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرے گا۔ بتاؤ تمہیں کون جگہ دے گا؟ تمہارا اپنا تو کوئی گھر بار بھی نہیں، اسی لیے اگر میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو تو دستخط کرو۔ جلال کے بہت زیادہ مار پیٹ کرنے کے بعد میں نے ان کاغذات پر دستخط کر دیے اور وہ خوشی سے مسرور ہو گیا، اور میں اب اپنے آپ پر ماتم کرنے لگی تو میں نے اپنے ہاتھ سے کتنا بڑا نقصان کر لیا۔ اگر میں خالد کی بیوہ بن کر اس گھر میں رہتی تو میرے حصے میں بہت کچھ آتا، لیکن اب تو سب کچھ جلال کا ہو گیا تھا۔ اور پھر اس کے بعد جب جلال واپسی جانے کے لیے مڑا تو میں نے اسے آواز دی اور کہا کہ تم مجھے اپنے گھر کب لے کر جاؤ گے؟ میں یہاں کب تک اس فلیٹ میں رہ سکتی ہوں؟ مجھے اکیلے ڈر لگتا ہے۔ وہ کہنے لگا، کون سا گھر؟ میرے گھر میں میری بیوی اور میرے 4 بچے رہتے ہیں، میں ان کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ تم صرف میرے لیے ایک مہرہ تھی، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ میرا تمہارا کوئی واسطہ نہیں۔ اس فلیٹ کے دروازے کھلے ہیں، تم جہاں جانا چاہتی ہو چلی جاؤ۔ جلال کی بات سن کر تو میرے ہوش ٹکانے آ گئے۔ میں نے غصے میں پیچھے سے اس کا کالر پکڑا اور اسے کھینچ کر گرا دیا۔ وہ نشے میں تھا، اسی لیے لڑکھڑا کر گر پڑا، شاید اس حملے کے لیے تیار بھی نہیں تھا۔ میں نے نفرت سے کہا، میں تمہاری جان لے لوں گی، تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا ہے۔ تمہاری وجہ سے میں ہمیشہ خالد کو دھوکہ دیتی رہی اور تم شادی شدہ مرد نکلے۔ وہ زور سے ہنسا اور کہنے لگا، تم نے خالد کو دھوکہ میری وجہ سے نہیں دیا، اپنی لالچ کی وجہ سے دیا ہے۔ اس کی دی ہوئی زندگی اور آسائشات تمہیں ناکافی پڑ رہی تھیں، اسی لیے تو اس کی موت کی دعائیں مانگتی تھی۔ اب بھی مجھے قصوروار کیوں ٹھہراتی ہو؟ میرا بس نہ چل رہا تھا کہ میں جلال کی جان لے لوں۔ میں نے غصے میں سائیڈ میں رکھا بھاری سا لیمپ اٹھایا اور جلال کے سر پر دے مارا۔ اس کا سر پھٹا اور فرش پر خون بہتا چلا گیا۔ کچھ دیر بعد مجھے ہوش آیا، جب مجھے یہ یقین ہو گیا کہ جلال اس دنیا سے چلا گیا ہے۔ میں نے گھبرا کر اپنا سامان سمیٹا اور وہ فلیٹ چھوڑ کر بھاگ نکلی۔ میں سڑکوں پر بھاگتی چلی جا رہی تھی، میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، اور پھر بھاگتے بھاگتے نہ جانے میں کہاں پہنچ گئی۔ وہ ایک کچا سا علاقہ تھا، جھگیاں بنی ہوئی تھیں، کچھ فقیر وہاں بیٹھے تھے، آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر ایک فقیرنی نے اپنے پاس بلایا اور کہنے لگی، کہاں بھاگی چلی جا رہی ہو؟ میں نے روتے ہوئے اس سے کہا، مجھے پناہ چاہیے، میں بہت خوفزدہ ہوں، میرے ہاتھوں قتل ہوا ہے، مجھے پولیس سے بھی ڈر لگ رہا ہے، اگر میں پکڑی جاتی تو کیا ہوتا؟ اس نے اپنی جھگی میں مجھے جگہ دے دی اور کہنے لگی، تم میرے ساتھ یہاں رہ سکتی ہو۔ اور پھر میں اسی جھگی میں دن گزارنے لگی۔ میرے پاس خرچ کرنے کو پیسے نہیں تھے، اسی لیے میں بھیک مانگ کر گزارا کرتی تھی۔
सड़क पर बैठकर भीख मांगते हुए बेअख्तियार मुझे खालिद याद आता, जो सड़क पर से गुजरते हुए हर भिखारन की मदद करता। कितने ही गरीब बच्चों को इसने पढ़ाने के लिए स्कूल तक भेजा। एक दिन मैं ऐसे ही कटोरा लेकर सड़क पर बैठी थी, जब एक गाड़ी मेरे पास आकर रुकी। शीशा उतरा और किसी ने हाथ बढ़ाकर मेरे कटोरे में नोट डाले। मैं बस सर झुकाए बैठी थी, लेकिन फिर मैंने सर उठाया, क्योंकि गाड़ी आगे ना बढ़ी। मेरी नज़र इस औरत पर गई, जो गाड़ी के अंदर हैरत से टिकटिकी बांधे मुझे देख रही थी। वो कोई और नहीं, मेरी सास थी। मेरे हलक से एक चीख निकली और मैं अम्मा कहकर फूट फूट कर रोने लगी। मेरी सास गाड़ी से उतरी और मुझे सीने से लगाकर कहने लगी, शैला तुम कहाँ चली गई थी? मैंने तुम्हें कितना तलाश किया। मैंने रोते हुए अपनी सास को सब कुछ सच बता दिया। बहुत देर तक मेरी सास खामोश रही और फिर कहने लगी, चलो गाड़ी में बैठो, घर चलते हैं। मैं हैरान रह गई। मैं जिस औरत के बेटे के मरने की दवा मांगती थी, वो मुझे घर ले जाने की बात कर रही थी। मेरी सास कहने लगी कि बेटे के जाने के बाद मैं बिल्कुल तन्हा रह गई। कम अज कम अब तुम्हारे साथ ये सोचकर जिंदगी गुजार लूंगी कि तुम कुछ और नहीं, लेकिन मेरे बेटे की मोहब्बत जरूर थी। मैं तुम्हें सड़क पर नहीं छोड़ सकती। अगर आज खालिद जिंदा होता तो तुम्हें इस तरह देखकर इसकी जान निकल जाती। चलो मेरे साथ। मेरी सास मुझे वापस इसी घर में ले आई, जहाँ से मैं आज़ादी की दुआएं मांगती थी। और मुझे इस घर में दाखिल होकर एहसास हुआ कि ये घर मेरे लिए कितना महफूज था। नहा धोकर साफ सुथरी होकर जब मैं अपनी सास के पास पहुंची, तो उन्होंने मेरे आगे बेहतरीन खाना लगवाया। मैं आंसुओं से रोने लगी। मेरी सास ने मेरे हाथ थामे और कहने लगी, मुझे तुमसे बहुत गिले शिकवे थे, क्योंकि मैं जानती थी कि तुम एक लालची औरत हो। लेकिन आज मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं, क्योंकि तकदीर ने तुम्हें सही और गलत समझा दिया है। तुम्हें तुम्हारे हिस्से की सजा मिल चुकी है। खालिद इतनी ही जिंदगी लिखवा कर लाया था। इंसान को कभी इतनी लालच नहीं करनी चाहिए कि बंदे कुएं में ही जा गिरे। सास की बात सुनकर मैंने अपने आंसू पहुंचे और अपनी गलतियों पर इनसे माफी मांगी। मेरी सास ने एक माँ होने का हक अदा किया। मेरी सास ने बता दिया कि वो खालिद ही की माँ थी, क्योंकि बड़ी आला ज़र्फ़ी के साथ उन्होंने मुझे माफ़ किया। मैंने खाना खत्म किया तो वो कहने लगी कि कुछ गरीब बच्चे और बेवा औरतें राशन के लिए आने वाली हैं। मैं चाहती हूँ कि आज तुम अपने हाथों से राशन तकसीम करो, ताकि तुम्हें पता चले कि ये सुख क्या होता है। सास की बात पर मैंने सर हिलाया और इन गरीबों को राशन तकसीम कर दिया। इस रात वाकई ही मुझे ऐसी सुकून की नींद आई कि मैं बयान नहीं कर सकती। अब मुझे समझ आ गया था कि खालिद किस सुकून की बात करता था। मैं आप सबसे भी यही कहूंगी कि हमारा सुकून दुनिया की आसाइशात और इंसानी चीज़ों में नहीं है, बल्कि हमारा सुकून तो इंसानियत की भलाई और मदद के लिए हाथ बढ़ाने में है। आइए और अपना हाथ बढ़ाएं, इंसानियत की मदद करें और खुद को लालच के अंधे कुएं से बचाएं। तो नाज़रीन, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें और मज़ीद इस तरह की सबक आमोज़ कहानियाँ सुनने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।